अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मैं आपके लिए एक ज़बरदस्त बेहतरीन वजीफ़ा लेकर आया हूँ। ये वजीफ़ा जो है बच्चों की हिफाजत का वजीफ़ा, बेहतरीन, बिल्कुल आसान मुख्तसर सा वजीफ़ा है। जब जब बच्चे जाएं तो ये वजीफ़ा जो मैं वीडियो के अंदर बताऊंगा, इसको पढ़कर बच्चों पे दम कर दें। जब भी बाहर जाएं बच्चे, तो ये तो हो गया वजीफ़ा जो आपने बच्चों पे करना। जब बच्चे जाएं बाहर, चीज़ लेने जाएं या स्कूल जा रहे हैं, सेंटर जा रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं, इन बच्चों की हिफाजत आपकी ज़िम्मेदारी है। क्योंकि ये भोले भाले छोटे बच्चे नासमझ होते हैं, इनको किसी चीज़ का पता नहीं होता, और ये बड़े जैसे मन के सच्चे बच्चे, अच्छे बच्चे और मन के सच्चे, हकीकत है। इनको कोई भी चीज़ दे के भिला लेगा, फुसला लेगा, तो इनका ख्याल हमने करना है। बच्चे जो हैं, जब भी आप स्कूल भेजें या किसी दुकान पर भेजें, तो आप ख़ुद लेके जाएं उनको साथ। उनको कोई भी चीज़ वगैरह दिलानी है या स्कूल लेकर जाना है, छोड़ना, तो आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप बच्चों को खुद लेके जाएं। या अगर कोई ट्रांसपोर्ट वगैरह लगवाते हैं स्कूल जाने के लिए, उस पर भी कोई ज़िम्मेदार शख्स हो, तो उसको आप ट्रांसपोर्ट या कोई रक्षा वगैरह जो भी जिसके ज़रिए आप भेजना चाहते हैं स्कूल बच्चे को, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल जब आप इन चीज़ों पर नज़र रखेंगे, ख्याल रखेंगे, अपने बच्चे पर नज़र रखेंगे, जो गाड़ी वाला है वो लेकर जाता है उसको भी नज़र रखेंगे, उसके ऊपर भी, उससे भी पूछ पूछ करते रहेंगे, तो आपका भी फ़ायदा, आपके बच्चे का भी फ़ायदा है, उसकी ज़िंदगी का फ़ायदा है। क्योंकि हालात बहुत आजकल नाजुक हैं, हालात बहुत ख़राब हैं, और बच्चों के साथ ज़्यादतियाँ होती हैं। बच्चों को मार दिया जाता है, कत्ल करके फेंक दिया जाता है माज़अल्लाह। छोटे छोटे बच्चे, 4 साल, 3 साल, 5 साल, 6 साल के बच्चे, 8 साल के बच्चे। अब ये इनकी ज़िम्मेदारी हमारी है। अल्लाह ताला ने हमें ये नेमत दी है, रहमत दी है। अब इनकी हिफाजत करनी है, इनको अच्छा इंसान बनाना है पढ़ा लिखा कर, और अदब सिखाना है। क्योंकि माँ बाप की जो गोद है ना, ये पहली दस्तगाह है बच्चे के लिए, चाहे वो बेटा हो या बेटी हो। उसको सीखने के लिए अगर माँ बाप के अखलाक अच्छे होंगे तो बच्चा भी बाअखलाक, बाकिरदार बनेगा। अगर माँ बाप आपस में गाली गलौज करते होंगे, आपस में गालियाँ देते होंगे, लड़ते होंगे, बच्चों को गालियाँ देते होंगे, लान तान करते होंगे, तो बच्चे भी ऐसे ही करते हैं। क्योंकि माँ बाप से सीखते हैं बच्चे, घर वालों से सीखते हैं बच्चे। तो हमें घर में ना किसी पर लानत करनी चाहिए, ना गाली गलौज करनी चाहिए। घरों के अंदर, अक्सर घरों के अंदर इस तरह के मामलात होते हैं, तो इनसे बचना चाहिए। अब लानत देंगे तो लानत उसको तो जाती नहीं है, पलट कर उस शख्स के ऊपर ही आती है। किसी को गाली देंगे, अब किसी को माँ की गाली दी या बाप की गाली दी किसी को, तो उसको तो गाली लगनी नहीं है। हमारे माँ बाप को वो गालियाँ लगती हैं। हम खुद जो देते हैं अपने माँ बाप को गालियाँ, हम खुद समझो देते हैं। क्योंकि वो अगर हम आगे से करेंगे तो वहाँ से भी रिप्लाई आता है, तो वो अब हमारे माँ बाप को गालियाँ देगा। तो इस तरह की हरकतें हमें नहीं करनी चाहिए। अल्लाह ताला ने हमें इंसान बनाया है, और अखलाक जो है ना, जो जिसके अंदर अखलाक है, बहुत अच्छा इंसान है। वो सबके लिए अच्छा है, अपने बच्चों के लिए भी, घर में भी, बाहर। ये नहीं कि बाहर आप बहुत अच्छे हैं, बहुत ज़बरदस्त अखलाक है, और घर के अंदर आपका अखलाक कहाँ चले जाता है। ऐसा नहीं करना चाहिए। बच्चों की हिफाजत हमारी ज़िम्मेदारी, उनको अच्छा बुरा बताना हमारी ज़िम्मेदारी है। ये अच्छा है, ये गलत है, ये सही है, ये सारी चीज़ें हमने बतानी है। माँ बाप अगर उनको नहीं बताएगा, ऐसे ही अपने मुंह छोड़ देगा उनको, तो फिर वो बच्चे जो है ना बिगड़ जाते हैं। वो बच्चे फिर हाथ में नहीं आते। जब बड़े होते हैं फिर हम खुद परेशान होते हैं, हमें तंग करते हैं, माँ बाप को घर से निकाल देते हैं। तो उनका जहन नहीं बनाते हम। उनको दीनी तालीम भी दिलवाएं, दुनियावी तालीम भी दिलवाएं,
اور دینی تعلیم، دونوں تعلیم دلوائیں تو انشاءاللہ تو جو دین ہے نا، دین یہ اخلاق بھی سکھاتا ہے اور یہ کردار بھی بناتا ہے، یہ بندے کو انسان بھی بناتا ہے۔ جو اسلام کے مطابق ہم اس بچے کی پرورش کریں تو اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ میری ویڈیو کو ضرور شیئر بھی کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو شیئر کرنا، اچھی لگے تو بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبانا تاکہ میری ویڈیو کا وظیفے کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچتا رہے۔ آئیے دعا کرتے ہیں، اس کے بعد آپ کو یہ بچوں کی حفاظت کا بالکل آسان وظیفہ ہے، بالکل آسان وہ بتاؤں گا۔ آئیے دعا کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ و بارک وسلم۔ اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ و قنا عذاب النار۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ یا الرحمن الرحیم، یا رب العالمین، ہمارے ماں باپ کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما، ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو، خطاؤں کو، غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما، ہماری پریشانیاں دور کر دے، مسائل کو حل کر دے۔ یا اللہ، روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما، سب کی خالی جھولیوں کو اپنی رحمت سے بھر دے۔ یا رب العالمین، جو بچھڑے ہیں ان کو ملا دے، جو روٹھی ہوئی ان کو منا دے، جو بے جا قید ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا، بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو اپنے ذاتی نئے گھر عطا فرما۔ یا اللہ، بے اولادوں کو نیک صالح صحت مند بے عیب اولاد عطا فرما، جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے اچھے نیک رشتے عطا فرما، ان کے مسائل کو حل کر دے۔ یا اللہ کرم کر دے۔ یا اللہ، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، ہر برائی سے بچا۔ یا اللہ، حسن اخلاق، کناعت، صبر کی دولت سے مالا مال فرما، جو قرض کے بار تھلے دبے قرض سے خلاصی عطا فرما۔ اللہ آپ بے کریم، اے رحمان الرحیم، جو بے روزگار ان کو رزق حلال کا آسان ذریعہ عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور کر دے۔ یا اللہ، یا رب العالمین، ہم سب کی خالی جھولیوں میں اپنی رحمت کی بھیک ڈال دے۔ یا اللہ، یا رب العالمین، جو بھائی بہنیں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں ان کی مشکلیں حل کر دے، ان کی دلی جائز مرادوں کو پوری فرما، ان کی تمنا، یا رب دل کی تمنا کو پوری فرما۔ یا رب العالمین، ہمیں ایمان پر خاتمہ، ایمان کی سلامتی عطا فرما۔ یا رب العالمین، جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بے طور بھی نہیں مانگے بے حساب عطا فرما۔ یا رب العالمین، ہماری تمام دعاؤں کو اپنے سونے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے توفیل قبول و منظور فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ آپ نے جب بھی ایک بات اور میرے ذہن سے نکل گئی کہ جب بھی گیٹ پہ کوئی آتا ہے تو ہم بچے کو کہہ دیتے ہیں کہ اس کو کہہ دو کہ گھر پہ کوئی بھی نہیں ہے۔ تو اب آپ پوچھنے آئے، مثال ہے کسی کا بھی پوچھنے، میرا ہی پوچھنے آئے کوئی، میں کہہ دوں کہ آپ جائیں بتائیں کہ بھائی گھر پہ نہیں ہے یا محبوب گھر پہ نہیں ہے، تو وہ بچے وہ جھوٹ ہی سیکھیں گے۔ تو ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے۔ تو آئیے آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں، بالکل آسان وظیفہ۔ اول آخر درود پاک پڑھیں ایک مرتبہ، یا حافظو یا حفیظو، یا حافظو یا حفیظو، یا حافظو یا حفیظو، یہ 11 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اول آخر ایک مرتبہ یا 3 مرتبہ درود پڑھ کر اپنے بچوں پر پھونک دیں، دم کر دیں، اور پھر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کی حفاظت فرمائے گا۔ جو میں نے باتیں کہیں ان پہ بھی ضرور عمل کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ہاں، جب وضو کریں تو اس ٹائم بھی بچوں کو سکھائیں کہ یا قادر ہو یا قادر ہو، یہ ورد رکھیں، وضو کے دوران دعائیں پڑھیں، تو یہ بھی، اس سے بھی بچہ انشاءاللہ اغوا نہیں ہو سکے گا، کوئی اس بچے کو اغوا بھی نہیں کر سکے گا۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوبارہ ایک نئی ویڈیو، ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ جب بچے جائیں جب یہ پڑھ کے پھونک دیں، کیونکہ آسان ہے۔ یا حافظو یا حفیظو یا حافظو یا حفیظو، بالکل 1 منٹ بھی نہیں لگے گا۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوبارہ ایک نئی ویڈیو، ایک نئی وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوگی۔ جب تک کے لیے اپنے بھائی محبوب علی کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔